अस्सलाम वालेकुम जी। एवरग्रीन, मैं हूँ एवरग्रीन। हैप्पी न्यू ईयर, नया साल मुबारक, बहुत सी खुशियाँ, बहुत सा प्यार एवरग्रीन का, गरम गरम सूप की तरह, नेक तमन्नाएं और हॉट हॉट कॉफ़ी, चॉकलेट हॉट कॉफ़ी की तरह मीठी मीठी ख्वाहिशात मेरी आपके लिए कि आप खुश और आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और हमेशा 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 फूलों की तरह मुस्कुराते तरोताज़ा रहें आप। और खूब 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 इंजॉय करें लाइफ को। यह नया साल है, इसके लिए बहुत सी बेस्ट विशेस हैं आप लोगों के लिए। और मैं चाह रही थी कि नए साल की वीडियो ही अब मैं बनाऊंगी। इससे पहले तो मैं वीडियो बनाने वाली नहीं हूँ, इस वजह से मैंने नए साल की वीडियो जो सी आज स्टार्ट की और आप लोगों के साथ बात करने के लिए मैं भागी हुई आई कि आज की जो वीडियो है मैं लाजमी बनाऊँगी, क्योंकि मैं शॉर्ट्स दे रही थी, थोड़ी सी बिजी थी न्यू ईयर की वजह से, इस वजह से आप लोगों से बात नहीं हो पा रही थी। तो मैंने सोचा कि आज की वीडियो तो ज़रूर होनी चाहिए। तो जनाब, मैं ये बात करना चाहती हूँ कि बस अब खुशियों का आगाज़ कर लीजिए, अपनी जाए नमाज भी चाहिए, 5 वक्त के नमाजी हो जाइए, सीधी सी बात है। जैसे अजान की आवाज़ है नमाज पढ़ लें, उसके बाद बाकी काम करें, हंसें बोलें, इंजॉय करें, खाएं पिएं, मस्ती करें, मौज मस्ती करें। अगर जो लोग नाराज़ हैं उन लोगों को मना लें, जो लोग गुस्सा में हैं उनका गुस्सा ख़त्म कर दें, अगर आपको किसी पे गुस्सा है तो माफ़ कर दें और नई ज़िंदगी को नए तरीके से जीना शुरू करें। और अगर आप लोगों ने किसी से धोखा खाया है तो उसको हमेशा के लिए अवॉइड कर दें, उसको दोबारा से टच ना करें। ढंगने वाला, डसने वाला दोबारा फिर डसता है, क्योंकि उसको आदत होती है डसने की, ठंग लगाने की। अपने आप को मजबूत बनाएं, कॉन्फिडेंट बनाएं, अकेला रहना सीखें। अकेला रहना बहुत मुश्किल है ना, मुझे पता है। मेरे माशाल्लाह 4 भाई हैं और मैं अकेली बहन हूँ और 2 भतीजे थे मेरे जब मेरी शादी हुई। तो मैं जब बस मामा भाभी सब लोगों के साथ मेरी बहुत अंडरस्टैंडिंग थी। मैं बहुत नॉटी हूँ, अभी भी हूँ, पहले भी बहुत नॉटी थी, इससे ज़्यादा नोटी थी। अब तो मैं थोड़ी सी मैच्योर हो गई हूँ, तो कुछ चीज़ों को सोचती हूँ, पहले तो मैं सोचती भी नहीं थी और मैं शुरू हो जाती थी, चल भी देखी जाएगी जो होगा। तो वहाँ से जब मैं आई घर पे तो मेरे सास ससुर थे और मेरे हस्बैंड थे, हस्बैंड बाहर रहते थे। शादी के 15 दिन के बाद ये चले गए, मामा बाबा मेरे पास रह गए, अबू जान और मामा थे। मेरे जो सास ससुर हैं बहुत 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 लविंग थे, दोनों बहुत स्वीट थे, उनके साथ मेरा अच्छा टाइम स्पेंड हुआ। हस्बैंड को तो मिस करती ही थी, लेकिन ये है कि ये होता था कि मेरे हस्बैंड के पेरेंट्स हैं तो मुझे उनमें से अपने हस्बैंड की खुशबू आती थी और मैं उसमें खुश रहती थी और खूब इंजॉय करती थी। तो बहुत सा 8 साल के बाद मेरे घर में अल्लाह ताला ने बेटा दिया, बड़ा प्यारा, बड़ा खूबसूरत, अल्हम्दुलिल्लाह उसकी बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं, किसने मुझे इतना प्यारा बेटा दिया अल्लाह ताला ने। ससुराल वाले बहुत लविंग, बहुत कोऑपरेटिव थे मेरे, सब लोग मुझे टाइम टू टाइम जो उनसे मेरे पास टाइम स्पेंड करते थे, मुझे बहुत लाडला रखा हुआ था, है। तो जनाब, मेरे भी वो बहुत लाडले हैं, बहुत प्यारे हैं मुझे। तो बस ऐसे ज़िंदगी गुजरी, लेकिन तन्हाई हर वक्त में वो मेरे पास तो नहीं रहते थे ना, लेकिन मैंने बहुत तन्हाई में वक्त काटा। काफ़ी बड़ा घर है, उसमें मैं अकेली थी, आज भी अकेली हूँ, क्योंकि बेटा तो ज़ाहिर है बड़ा हो गया, उसकी एजुकेशन, उसका सब कुछ वो तो मुझे देखना है ना, अपनी तन्हाई को तो सामने नहीं रखना, उसकी ज़िंदगी भी तो देखनी है ना। इस वजह से फिर वो अकेडमी चला जाता है, सुबह होता है तो देर से जो उनसे है पढ़ता है, ऑनलाइन क्लासेस लेता है, हस्बैंड ऑफिस चले जाते हैं, मैं अकेली हो जाती हूँ। फिर पूरे घर में खामोशी होती है और मैं होती हूँ, बड़ा मुश्किल और टफ़ टाइम होता है, लेकिन मैं उसको भी इंजॉय करती हूँ। मैं म्यूज़िक लगा लेती हूँ, कभी ख़ुद गाना गाना शुरू हो जाती हूँ और कभी किसी को कॉल कर लेती हूँ, कभी नहीं भी करती, दिल नहीं करता बाहर के लोगों को ज़्यादा इन्वॉल्व करने का ज़िंदगी में, क्योंकि हर इंसान आपकी ज़िंदगी में आके बैठ के आप जैसा तो नहीं हो जाता ना, आपकी तरह तो नहीं सोच सकता ना। जो आप वक्त काटते हो, जो आप दुख देख रहे हो या तकलीफ़ देख रहे हो या जो फीलिंग्स आपकी हैं वो हर किसी की तो नहीं हो सकती ना। हर इंसान आपके साथ बैठ के आप जैसा फीलिंग्स नहीं रख सकता ना। इस वजह से मैं किसी के साथ ज़्यादा शेयर भी नहीं करती, खामोश हो जाती हूँ और कहती हूँ जो मेरे अल्लाह को पसंद है वो उसने किया मेरे साथ। नहीं तो मेरे घर में बहुत सारे फैमिली मेम्बर्स होते हैं, जैसे मुझे पसंद है कि मैं ज़्यादातर फैमिली में गैदरिंग पसंद करती हूँ, अकेला रहना पसंद नहीं करती, लेकिन मेरी ज़िंदगी में अकेला रहना लिखा उसने, तो उसको कुछ तो पसंद आया होगा मेरे में, जो उसने मेरी आजमाइश ली। तो मैं भी खामोश हो जाती हूँ और फिर उसको खुशी से कबूल करती हूँ कि मेरे अल्लाह का फ़ैसला है, मेरे रब का फ़ैसला है।
بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھیں لیکن میں نے اللہ کا فیصلہ سمجھ کر اس کو سینے سے لگایا اور اب تک میں اس کو لگا کر چل رہی ہوں. میں نے اپنوں سے، اپنے خون کے رشتوں سے بہت تکلیف اٹھائی، بہت زیادہ. اپنے ماں باپ کی دنیا سے جانے کے بعد یقین کیجیے میں نے فیل کیا کہ زندگی جو سی ہے وہ ماں باپ کے ساتھ ہی ہوتی ہے. بس وہاں تک کہ بھائی ہوتے ہیں، اس کے بعد کوئی بھی نہیں ہوتا. اور میرا سب بھائیوں سے اتنا زیادہ نہیں ہے، بڑے بھائی سے بہت پیار ہے مجھے، ان کے ساتھ میری بہت انڈرسٹینڈنگ ہے، ان بھابھی سے بھی بہت انڈرسٹینڈنگ ہے. بس یہ 2 رشتے ہیں میں جن کو بہت زیادہ کلوز رکھتی ہوں اور پیار کرتی ہوں. باقی بھی بھائی ہیں میرے ماشاءاللہ سلامت رہیں، لیکن جو بڑے بھائی اور بھابھی ہیں ان کو زیادہ میں پریفر کرتی ہوں، کیونکہ ان لوگوں نے مجھے بہت پیار دیا اور بہت زیادہ احساس دیا اس چیز کا کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. ان کے بچوں کے ساتھ میرا بہت پیار ہے. میں ان کی سمجھے کہ فرینڈ ہوں، گرل فرینڈ ہوں. سب کی گرل فرینڈ ہوں. میں ان کے ساتھ خوب مستی کرتی ہوں، خوب مزے کرتی ہوں. ان کے ساتھ جو میری زندگی گزری ہے میں نے وہ پل کبھی نہیں دیکھے، اور جو مجھے ان کے ساتھ بیٹھ کے انجوائے کرتی ہوں میں نے کبھی کسی کے ساتھ نہیں کیا. اور اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بہت مزہ آتا ہے مجھے، میں اس کو بہت تنگ کرتی ہوں اور بہت زیادہ تنگ کرتی ہوں. میں اس کو، بیٹے کو بھی تنگ کرتی ہوں اور بولتی رہتی ہوں یہ یہاں کیوں رکھا ہے، یہ یہاں کیوں رکھا ہے، کیوں ایسے ہو رہا ہے، ایسے ہو رہا ہے. بس میری عادت ایسی ہے کہ فالتو چیز کہیں نظر نہیں آنی چاہیے، ورنہ مجھے بہت غصہ آ جاتا ہے کہ ہر چیز کو مینیج کر کے رکھو. لیکن وہ چھوٹا ہے اور لڑکے ہیں، مرد جو ہے وہ کسی بھی چیز کو صحیح طریقے سے مینیج کر کے رکھنا مشکل ہے اس کے لیے، آپ بھی سمجھتے ہیں. تو جناب میں تنہائی کو کس طرح سے کنٹرول کرتی رہی، کیسے چلتی رہی، آپ لوگوں کو میں یہ ضرور بتاؤں گی، کیونکہ میں بتانا چاہتی ہوں، اپنی زندگی کو شیئر کرنا چاہتی ہوں سب لوگوں سے کہ زندگی میں ہر انسان مخمل کا بستر تو چاہتا ہے لیکن سب کو ملتا نہیں ہے. اگر ملے بھی تو وہ شاید خود ہی سونا پسند نہیں کرتا. جب وہ زندگی کو بھانپ لیتا ہے، اس کو جینا سیکھ لیتا ہے، تو اس کو کانٹوں سے اور پھولوں سے کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا. وہ کہتا ہے کہ سب ٹھیک ہے، جو بھی ہے وہ ٹھیک ہے اور صحیح ہے. جس میں اللہ کا حکم ہے وہ بہت بہتر ہے، کیونکہ زندگی اتنی لمبی کوئی نہیں ہے. ہنسے کھیلیں اور کوشش کریں گلے شکوے زندگی میں کم ہو جائیں اور ہم لوگ ایک ہنسی خوشی زندگی گزار سکیں. سردی کا موسم انسان کو بہت پرکشش بنا دیتا ہے، بہت خوبصورت بنا دیتا ہے. سورج کا وہ جو جھلسا ہوا چہرہ ہوتا ہے نا، وہ کم از کم ختم ہو جاتا ہے اور انسان جو ہے نا وہ بیوٹیفل نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. آج کل میں بہت سے لوگوں کو دیکھ رہی تھی، کھلے کھلے سے ان کے چہرے ہیں، اتنے پیارے پیارے چہرے ان کے نکلے ہوئے ہیں. میں نے کہا دھوپ میں جو تمہارا بیڑا غرق ہوا تھا نا آج کل بہت خوبصورت ہو رہا ہے. تم لوگ اس کو سردیوں میں گرمیوں میں بھی مینیج کیا کرو تاکہ یہ اچھا ہی رہے. اتنا پیارے چہروں کا بیڑے غرق کیے ہوتے ہیں تم لوگوں نے. کتنے جی باہر کا کام ہے، کیا کریں. ظاہر ہے کمانا کوئی آسان بات تو نہیں ہے. مرد باہر نکلتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا فیس کرتے ہیں، کیا کیا دیکھتے ہیں بیچارے. گھر میں آ کے بیویوں سے تو بات بھی نہیں کرتے، بیویاں سننا نہیں چاہتی. سیدھی سی بات ہے. ہم کہتے ہیں ہم بھی سارا دن کام کری ہوتی ہیں، رونا دھونا آ کے ہمیں نہ سناؤ. ہم بھی سارا دن پتہ نہیں کیسے ٹائم سپینڈ کرتی ہیں، آپ سے زیادہ محنت ہم کرتی ہیں، لیکن ہمیں کوئی تانا مینا ماننے والا نہیں ہوتا. تو جن لوگوں کے تو بزنس مین ہے، میرے ہسبینڈ کی طرح، وہ تو بڑے نواب ہوتے ہیں، ان کو تو ضرورت ہی نہیں ہوتی، وہ کسی کی سنتے ہی نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہم کیوں سنیں، ہم اپنا کام خود کرتے ہیں. خبردار مجھ سے کوئی ایسی بات کی تو اس لیے. اور ان کی جو بیویاں ہوتی ہیں وہ بھی نواب ہوتی ہیں ہماری طرح. ہم بھی نہیں کسی کی سنتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں ہمیں بھی کوئی بات نہ کرے. کوئی بات کرے گا تو پھر دیکھنا میں اس کا حال کیا کروں گی. تو لیکن میں تھوڑا سے ڈفرینٹ ہوں. مجھے تھوڑا غصہ جلدی آتا ہے، لیکن میں سمجھ بڑی جلدی جاتی ہوں اور مان بھی بڑی جلدی جاتی ہوں. میں دل میں کچھ بھی نہیں رکھتی، قسم سے میرے دل میں کچھ بھی نہیں رہتا. 10 منٹ کے لیے اتنا غصہ آتا ہے کہ اگلے کا تو مرڈر ہی ہو جائے گا، آج تو نہیں بچنے والا، آج میں اس کا گلا کاٹ دوں گی. لیکن ٹھیک 10 منٹ کے بعد میں اس کے ساتھ ایسے لونگ طریقے سے بات کر دیتی ہوں، بات سن یوں سے یوں، یوں سے یوں. اور جو لوگ مجھے سمجھ گئے ہیں نا، وہ کہتے ہیں 10 منٹ کے بعد دیکھنا، اس کو کچھ نہ کہو، چھوڑ دو اس کو، اس کے حال پہ 10 منٹ کے لیے بھی ٹھیک ہو جائے گی. پتہ ہے یہ بھی ڈپریشن کا ایک کاز ہے. جب انسان ڈپریشن میں ہوتا ہے نا، جو فیس کر رہا ہوتا ہے ڈپریشن کو، تنہائی کو، تو اس کو غصہ بڑی جلدی آتا ہے اور وہ برداشت بھی نہیں کرتا. غلط بات اس نے برداشت کرنی ہی نہیں نا، اس وجہ سے کیونکہ اس کا دل صاف ہے. اس کے دل میں تو رہتا ہی کچھ نہیں ہے، دل میں رکھتا کچھ نہیں. اور جب جیسے اس کو غصہ آتا ہے، وہ پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ کول ہو جاتا ہے کہ نہیں میں نے کچھ زیادہ ہی غصہ کر لیا. تو بس یہی میری آج کی بات تھی آپ لوگوں کے ساتھ. میں بتاؤں گی اور بہت ساری باتیں آپ لوگوں کو. اور میں چاہ رہی تھی نئے سال کی خوشیاں آپ سے اسپینڈ کی جائیں، پارٹیسپیٹ کی جائیں آپ لوگوں کے ساتھ. تو خوش رہیے، آباد رہیے اور ہنستے رہیے. نئے سال کو نئے طریقے سے منائیے، نئے طریقے سے سٹارٹ کیجیے. اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت ایور گرین کو. اللہ حافظ. ہنسنا ہے، مسکرانا ہے، نئی زندگی کا آغاز کرنا ہے نئے سال کے ساتھ.